بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلّۃ السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و آلک و صحاب یا سیدی یا حبیب اللہ ناظرین و سامعین آج کا ہمارا موضوع سلطان الفقرہ حضرت سلطان رحمت اللہ علیہ کی وہ تصنیف ہے جس کا اسم گرامی مجالسۃۃ النبی خرد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جس میں آپ رحمت اللہ علیہ نے تصور اس میں اللہ ذات کے طالب کو مجالس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضری بارے آگاہی دی ہے آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کتاب کو متواتر پڑھنے والا شخص مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس کی حاضری ہو جائے گی بشرتے کہ وہ اپنے اندر دنیاوی نفسانی شیطانی غلازتوں اور خواہشات سے پاک کرے اور متواتر اس کتاب کا مطالعہ کرے تو انشاءاللہ وہ مجالس نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس کی حاضری ہو جائے گی تو آئیے چلتے ہیں اپنے موضوع مجالسۃ النبی خرد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پارٹ نمبر ایک کی طرف پارہ نمبر اٹھائیس سورة النور آیت نمبر پینتیس میں فرمان خدا ہے اللہ نور ورد مسَ النور نوری اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے اس کے نور کی مثال ایسی عظیم ہے کہ اسی کے نور سے کل مخلوقات نے ظہور پایا اور وہی تمام مرض اوقات کا رازق اور وہی انہیں رزق پہنچانے والا ہے وہ خالق رازق مطلق نص و حدیث اور آیات قرآن کے وعدوں کے مطابق جن و انس اور چرند پرند سب کو رزق بہم پہنچاتا ہے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے پارہ نمبر بارہ سورہ حود آیت نمبر دو میں فرمانے خدا ہے وما دَابَّتٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا کوئی چلنے والا زی روح زمین پر ایسا نہیں جس کی روزی کا ذمہ دار خدا نہ ہو اور ہزاروں ہزار بلکہ بے شمار و محدود درود و سلام اس سید الطلسعت رسول رب العالمین خاتم المرسلین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر کہ جن کی نسبت رب العالمین نے فرمایا ہے پارہ نمبر دس سورة الطوبہ آیت نمبر تیس, تیس میں فرمانے خدا ہے ارسلا رسول و دین الحق اسی اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا اس کے بعد مصنف فقیر باہو ولد با زید اللہ علیہ عرف آوان ساکن قلعہ شورکوٹ تصور اس میں اللہ ذات کے متعلق چند کلمات بیان کرتا ہے جو آیات قرآنی کی تفسیر با تاثیر پر مشتمل ہیں اور مشاہدہ پروردگار معرفتِ الہی نور اللہ وسال لازوال اور شرف حضوری مجلس و حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وسیلہ ہیں اور مصنف صاحب سلک و سلوک اسم اللہ صحیح ذات ہے یعنی فقیر باہو رحمت اللہ علیہ کی راہ محض تصور اسم اللہ ذات ہے اور مصنف کا بیان ناس و حدیث و آیات قرآنی کے موافق ذات کبریا کا صحیح ذکر و تصویح ہے لہذا مصنف رحمت اللہ علیہ بحکم خدا و با اجازت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس رسالہ جس کا نام مجالسۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھا ہے اور اسے سیف الرحمن یعنی اللہ کی تلوار کا خطاب دیا ہے چنانچہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرشاد ہے کولا علیہ السلام لسان الفقرائی سیف الرحمن فقراء کی زبان خدا کی تلوار ہوتی ہے واضح ہو کہ لسان الفقراء سیف الرحمان کے مراتب کے لائق وہ شخص ہے جو نس و حدیث علم فقہ اور تلاوت قرآن یعنی آیات قرآن کی تفسیر با تاثیر پر مشتمل اس رسالہ کو ہمیشہ اپنے مطالعہ میں رکھے واضح ہو کہ جو شخص اس کتاب کو خلوص دل و عدب اور اعتقاد سے مکمل طور پر پڑھے گا وہ مشاہدہ معرفت اور اسرار الہی کا بے پایا اور بے بہا خزانہ پالے گا بلکہ جو شخص اس کتاب کو ہمیشہ اپنے مطالعہ میں رکھے گا اور شب و روز پڑھے گا تو اسے ظاہری مرشد کی بھی ضرورت نہ رہے گی کیونکہ جو شخص اس فقیر صاحب تاثیر کی تصنیف کا مطالعہ کرتا ہے مطالعہ کی تاثیر سے وہ روشن ضمیر ہو جاتا ہے سبحان اللہ اور باطن میں وہ جناب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وََ وسلم کی نظر میں منظور صاحب حضوری ہو جاتا ہے مجلس محمدی صلی اللہ علیہ وََِ وسلم میں پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وََ وسلم سے تعلیم و تلقین اور دست بیعت حاصل کرتا ہے پھر جب وہ آپ صلی اللہ علیہ و وسلم سے تعلیم و تلقین حاصل کر لیتا ہے تو صاحب کشف الکشاف ہو جاتا ہے یعنی کل مناظر و مقامات و طبقات کے احوال اس پر منکشف ہو جاتے ہیں اور کوئی پردہ حائل نہیں رہتا واضح ہو کے مصنف فقیر باہو نے اس کتاب میں قدرت الہی سے جو کچھ کلام اللہ علم لدنی الہام از پیغمبر صاحب علیہ السلام حضور پروردگار سے نور مارفت الا اللہ, اللہ کا مغفور کلام الہام اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے جو کچھ حکم احکام پایا لکھ دیا ہے لہٰذا اس کتاب کے پڑھنے سے صاحب مطالعہ علم یعنی کا صاحب تحصیل ہو جاتا ہے اور اس کتاب کے مطالعہ سے صاحب مطالعہ کو فضل اور فضل رحمانی کا علم فیض حاصل ہوتا ہے بلکہ یہ نسخہ فتو فنائے نفس ہے جس کے مطالعہ سے نفس فانی ہو جاتا ہے معرفت الہی حاصل ہوتی ہے اور روح کو فیضان فرت حاصل ہوتا ہے ذکر اللہ یعنی تصورِ اسم اللہ ذات سے ہمیشہ کے لیے دل زندہ ہو جاتا ہے اور صاحب مطالعہ کو اللہ کی تسبیح دعام حاصل ہوتی ہے بالآخر صاحب مطالعہ کا وجود ہوا و حفظ اور خواہشات سے مبرہ ہو جاتا ہے گویا اس کے لیے اللہ ہی کافی ہو جاتا ہے واضح رہے کہ مصنف رحمت اللہ علیہ نے یہ کتاب طالبان حق کی امداد ہدایت اور نص و حدیث و قرآن مجید کے مطابق ان کی تعلیم و تلقین کے لیے بطور خاص تصنیف کی ہے جس کے مطالعہ سے انہیں مقام ایک کشف القلوب حاصل ہوگا اور تمام حال و احوال سے آگاہی حاصل ہوگی اور چونکہ ضلع اللہ یعنی بادشاہ اسلام کی خیر میں تمام خلقت کی بھلائی ہوتی ہے لہٰذا اس کتاب کے مطالعہ سے بادشاہ اسلام کو بھی جمعیت جاودان حاصل ہوگی کیونکہ ذیل اللہ یعنی بادشاہ اسلام اللہ کا طالب ہے ان تمام طالب کے ساتھ طالبان حق کو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجلس پاک کی دوامی حضوری حاصل ہوگی اور وہ معرفتِ الہی کے اسرار کی ابتداء و انتہا معلوم کر کے معبود حقیقی تک رسائی پالیں گے اور یہی انسان کا مقصود جاودانی ہے آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں مارفت سر ریست زی اسرار خدا عارفان راہ شد نصیب از مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگرچہ معرفت الہی اللہ تعالیٰ کی ذات تک پہنچنا اور اس کا دیدار حاصل کرنا اسرار خداوندی میں سے ایک نہایت گہرا راز ہے جو عارفان کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک ذات سے نصیب ہوتا ہے واضح رہے کہ عارفان با اللہ دو حال سے خالی نہیں ہوتے جو عارفان با اللہ بیدار ہوتے ہیں تو ظاہری عبادت و بندگی میں ہوشیار رہتے ہیں اور جب وہ نیند اور خواب میں ہوتے ہیں تو مشاہدہ پروردگار میں غرق با آداب ہوتے ہیں یعنی ظاہر و باطن میں خدا سے غافل نہیں ہوتے یہ مرتبہ ظاہر و باطن میں شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی اور برکت سے حاصل ہوتا ہے جس کی بدولت انسان منصف مزاج حق شناس اور عادل برائے خلق خدا اور امین بن جاتا ہے اور اپنا جان و مال سب کچھ فی سبیل اللہ دین محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر صرف کر دیتا ہے ناظرین و سامعین امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی آئندہ ملیں گے انشاءاللہ اسی کتاب کے پارٹ نمبر دو کے ساتھ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا اپنے میزبان خالد قمر کو اجازت دیجیے اللہ حافظ